अस्सलाम वालेकुम। और दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं अब्दुर्रहमान सैफ़। दोस्तों, आज हम मुंबई उर्दू किताब मेला के बारे में बात करेंगे। वैसे तो बात पुरानी हो गई, 10 दिन से ज़्यादा गुज़र चुके हैं। आज 25 जनवरी है और 6 जनवरी 2024 से 14 जनवरी तक मुंबई बीकेसी यानी कि बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान की तरफ से एक उर्दू किताब मेला मुनक़्क़िद किया गया था। तो उसमें मेरी शिरकत रही। अपनी किताबों का मैंने उसमें स्टॉल लगाया। कैसा वहाँ का तजुर्बा रहा, क्या मैंने देखा, क्या महसूस किया, वो सब बातें कई दिन से ज़हन में थीं और मैं सोच रहा था कि आपसे बताऊँ, शेयर करूँ। लोगों को ये चीज़ सामने आनी चाहिए कि कितने लोग आज भी उर्दू के लिए बेताब हैं, बेकरार हैं, उसके लिए पैसे ख़र्च कर रहे हैं, उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, अपने घरों से निकलते हैं और दूर तक जाते हैं किताबें ख़रीदने के लिए। तो ये सब मैंने वहाँ देखा, वही आपसे शेयर कर रहा हूँ। सर्दी बहुत है यहाँ देवबंद में। वहाँ तो बम्बई का मौसम इस वक्त बहुत बेहतरीन मौसम था। गर्मी थी और ऐसी गर्मी थी कि पसीना नहीं आ रहा था। तो बात करते हैं मुंबई उर्दू किताब मेला के बारे में। कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान की जानिब से ये था और वाकई पूरी कमेटी ने बहुत अच्छे अंदाज से इस मेले का इंतज़ाम किया। मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा तमाम उसके रुकन को, तमाम उसके जो मेंबर थे कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान के, जिन्होंने मेले का इनेकाद किया और जिसके जो लीडर हम सब के सामने रहे वो अजमल सईद साहब थे। वाकई बहुत अच्छा इंतज़ाम था। यहाँ क्या ख़ास बात थी मुंबई उर्दू किताब मेला में, एक तो सफाई का इंतज़ाम बहुत अच्छा था। मुसलसल झाड़ू देने वाले पूरे ग्राउंड में झाड़ू दे रहे थे। ग्रीन कलर के कारपेट बिछाए गए थे पूरे ग्राउंड में और मुसलसल सफाई रखी जा रही थी। जो भी रैपर्स, चाहे वो किसी भी फूड पैकेट के हों, चिप्स के हों, कुरकुरे के हों, जो बच्चे खा रहे थे या बड़े लोग भी, वो कहीं भी फेंक देते थे, तो उनको उठा के डस्टबिन में डाला जाता था और मुसलसल 3-4 लोग इधर, 3-4 लोग उधर, 2 उधर, 2 उधर, इस तरह झाड़ू लेकर फिर रहे थे और वो सफाई कर रहे थे मुसलसल। दूसरी सबसे अहम चीज़ जो बम्बई में ख़ास तौर से रहती है, बम्बई में पानी आपको 50 पैसे का, 1 रुपये का गिलास बिकता हुआ नज़र नहीं आएगा। वहाँ पानी पिलाने वाले लोग हैं अभी। तो वही इंतज़ाम यहाँ भी था कि यहाँ वाटर कूलर रखे हुए थे, उसके ऊपर बिसलेरी की बड़ी बोतल जो उल्टी करके रख दी जाती है वो रखी गई थी और पिंडाल जितना भी बड़ा था उसके मुख्तलिफ़ मकामात पे वो कूलर रखे गए थे। पानी का माकूल इंतज़ाम था। आप अपनी बोतल लीजिए, उससे भरिए और अपने स्टॉल पे जाकर बैठ जाइए। जब बोतल ख़त्म हो जाए फिर भर लीजिए। जो बच्चे आए हुए हैं या दूसरे लोग बड़े आए हुए हैं मेला घूमने के लिए, उनकी खातिर डिस्पोज़ल गिलास थे प्लास्टिक के, उसमें पानी पीजिए और डस्टबिन में डाल दीजिए। तो बाकायदा एक इंतज़ाम पानी का किया गया था। वरना तो दिल्ली के प्रगति मैदान में जो मेला भरता है, आप बूंद बूंद को तरस जाते हैं। बस हाँ, 20 रुपये खर्च कीजिए, 15 रुपये खर्च कीजिए, आप बिसलेरी ख़रीदिए, अपनी बोतल लीजिए आप। लेकिन इंतज़ामिया की तरफ से आपको पानी की एक बूंद मैसर हो जाए, ये तवक्को बिल्कुल भी करके प्रगति मैदान नहीं जाना चाहिए। ये जुल्म है। वो लोग ये नहीं सोचते कि भाई हर आदमी क्यों पानी ख़रीदे, बच्चे हैं, गर्मी है, सब कुछ है। यहाँ तो खैर गर्मी नहीं है, यहाँ तो सर्दी का मौसम है। वहाँ अलबत्ता गर्मी थी दिन में, लेकिन वो लोग बहुत अच्छे हैं। बम्बई वालों को मैं सलाम करता हूँ, इस मामले में बहुत अच्छे हैं वो लोग। वो ख्याल करते हैं। यहाँ पे बिल्कुल ख्याल नहीं किया जाता। यहाँ तो बेचना है, बस पैसे कमाने हैं। खैर, सबका अपना अपना निज़ाम करने का तरीक़ा है और सोच है। बहरहाल, तो अजमल सईद साहब को मैं मुबारकबाद दूंगा। उन्होंने बहुत अच्छा इंतज़ाम किया पूरे मेले में। और सिर्फ ऐसा नहीं कि ग्राउंड की सफाई की जा रही थी, बल्कि जो हमारे स्टॉल थे उनको साफ़ करने के लिए भी वो झाड़ू वाले आते थे और वो पूछते थे कि सर सफाई कर दें, आपको करानी है कराइए, नहीं करानी है मत कराइए। तो हमेशा रोज़ाना यही होता था दोपहर को कि कर दीजिए साहब। तो जो भी आपके स्टॉल में कोई ज़्यादा किसी भी फूड पैकेट के रैपर हो गए या रस्सी वस्सी आपने काटी, पैकेट बांधा वो हो गई, या कोई भी प्लास्टिक की थैली जो आपने किताब पे से उतारी वो वहीं आपके स्टॉल में थी, कुछ भी ज़रा सा भी कूड़ा वगैरह था तो वो साफ़ करते थे उसे। और इसका कोई पैसा किसी भी स्टॉल वाले से नहीं लिया गया। बहुत मुनासिब रकम स्टॉल के लिए मुंतखब की गई थी, बहुत मुनासिब रकम तय की गई थी और उस रकम में सब कुछ कौमी कौंसिल की तरफ से था। लाइट भी, स्टॉल भी, टेबल भी, टेबल के ऊपर चढ़े हुए कवर भी,
कुर्सी, पंखा तक उन्होंने रख रखा था, टेबल फैन, जो सारे स्टॉल पर रखे हुआ था। और हर स्टॉल को 2 कुर्सी भी थी, एक बैठने वाले की, एक आने वाले की, जो भी उसके पास आ रहा है या उसका मुलाजिम है, कोई भी है। तो बहुत अच्छा इंतज़ाम कौमी कौंसिल की तरफ से रहा। और बहुत सबसे बड़ी खुशी की बात मुझे ये लगी कि मुनासिब रकम तय की गई थी, वरना 40-40 हज़ार, 20-20 हज़ार रुपये एक स्टॉल के लेते हैं बहुत से बुक फेयर वाले, लेकिन वहाँ ऐसा नहीं था, वहाँ लूटने का मामला नहीं था। ये सबसे खुशी की बात रही कि उनकी नीयत लूटने की नहीं थी, उनकी नीयत देने की थी कि भाई नहीं, प्रोवाइड करो, दो लोगों को, अच्छा दो। ये खुशी की बात रही। और यही वजह रही कि वहाँ जितने भी गए थे वो इस तरह से मायूस नहीं लौटे, मतलब उन्हें इंतज़ामिया की तरफ से शिकायत नहीं रही। ये अलग बात है कि उसका जो जाए वक़ू था, जो उसका मकाम था मेले का, वो थोड़ा आउट था। बीकेसी एक बहुत पोश इलाका है मुंबई का, बहुत पोश इलाका, कॉरपोरेट बिल्डिंग्स हैं, ऑफिसेस हैं, बैंक्स हैं वहाँ पे, जो ये समझ लीजिए आप धीरू भाई अंबानी स्कूल वहाँ पे है जहाँ फिल्मी स्टार के बच्चे पढ़ते हैं। तो क्या गज़ब का इलाका वो होगा, इतना महंगा और पोश इलाका है कि वहाँ कोई हाउसिंग सोसाइटी भी नहीं है, कोई आसपास घर नहीं है, रेलवे स्टेशन कोई करीब नहीं है, बस स्टॉप करीब नहीं है, बस एक टाटा कॉलोनी का बस स्टॉप था या इधर भारत नगर का था, उसके बीच में ये ग्राउंड था, R2 ग्राउंड इसका जगह का नाम था। लोगों को आने में बड़ी परेशानी हुई, शुरू में लोग नहीं पहुँच सके। शुरू के 3 दिन तो जो हम लोग थे, जो पब्लिशर हज़रात थे, आए हुए थे अपने किताबें लेकर, बड़े मायूस रहे कि यार यहाँ तो कोई भी नहीं आ रहा है, जबकि आना चाहिए। लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने खैर पब्लिसिटी कराई कौमी कौंसिल वालों ने, और बड़े बड़े बैनर लगवाए, दूर दूर तक लगवाए, कुर्ला बांद्रा स्टेशन पे लगवाए। फिर आखिरी दिनों में तो इन्होंने बसें तक चलवाईं, 50 बसें गवर्नमेंट की चलवाईं, जिसकी वजह से आखिरी दिन बहुत लोग आए। आखिर के 2 दिन, बार और इतवार, काफ़ी पब्लिक आई और बहुत लोगों की सेल हुई। तो ये सब इंतज़ामिया ने किया, अच्छा काम किया। इसके लिए मैं एक बार फिर उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। अब रही बात वहाँ की पब्लिक की, आप ये देखिए कितने अच्छे लोग हैं मुंबई के और महाराष्ट्र के ख़ास तौर से, क्योंकि सिर्फ मुंबई की बात नहीं है, महाराष्ट्र की मिट्टी में, महाराष्ट्र की हवा में एक ईमानदारी है, एक पढ़ने का शौक़ है, और ख़ास तौर से उर्दू के लिए एक जज्बा है वहाँ के लोगों में। वो काम कर रहे हैं, वो काम करते हैं। और एक बात जो सबसे ज़्यादा महसूस की है वो ये कि मर्दों से ज़्यादा औरतों ने मेले में शिरकत की है। और ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ घूमने के लिए आई हुई थी, बाकायदा वो किताबें देख रही थी, किताबें ख़रीद रही थी, और वो किताबें पढ़ती भी हैं। जिस तरह से उन्होंने बहुत सी औरतें आई, उन्होंने पूछा भाई वो वाली किताब है, वो नहीं है, वो नहीं है, अच्छा मैंने वो तो पढ़ रखी है, उसके बाद का हिस्सा आया है, नहीं आया है। तो इससे अंदाज़ा हो रहा था कि ये पढ़ने का शौक़ तो रखती हैं और पढ़ती भी हैं। वरना कभी कभी ऐसा होता है कि आपको शौक़ तो है लेकिन आप वो काम कर नहीं रहे हैं, लेकिन वहाँ ऐसा नहीं है। बच्चे, बहुत स्कूल के बच्चे, कौमी कौंसिल वालों ने ये भी किया कि स्कूल के बच्चों को वहाँ पर लाए हैं, और स्कूल से पहले उन्होंने सब तय कर लिया था कि आपको बसें भर के अपने पूरे स्कूल लेकर आने हैं। तो सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 2-3 बजे तक तो पूरे मेला ग्राउंड में बच्चे ही बच्चे रहते थे, और एक ही दिन में 5-5, 10-10 स्कूल के बच्चे, यानी कि कई हज़ार बच्चे वहाँ पे जो है रहते थे मेला ग्राउंड में, और वो सब किताबें ख़रीद रहे थे। हैरत हुई मुझे देख के कि छोटे छोटे बच्चे जो 12-12, 15 साल के हैं, उन्होंने कुलियात इक़बाल ख़रीदी है, लड़कियों ने ख़रीदी है, लड़कों ने ख़रीदी है। हमारे यहाँ कुलियात इक़बाल बड़ों के समझ में नहीं आती। ये बात सही है कि उन बच्चों की भी समझ में नहीं आएगी, लेकिन जब आज वो अभी से पढ़ेंगे तो कल को उनके समझ में भी आ जाएगी। यहाँ तो बड़े पढ़ते ही नहीं हैं। ये देख के बड़ी खुशी हुई। कहानियों की किताबें बहुत बिकी, बच्चों की किताबें बहुत फ़रोख्त हुई, बच्चों ने बड़े शौक़ से किताबें ख़रीदी। और ये कौमी कौंसिल वालों की तरफ से एक तरीके से गाइडलाइन थी या ऐलान समझ लें आप। उन्होंने स्कूलों वालों से कहा था कि आप अपने बच्चों से जो पढ़ रहे हैं उनके माँ बाप तक मैसेज पहुँचाएँ कि वो बच्चों को 200 रुपये देकर भेजें कि हम बच्चों को किताबों के मेले में लेकर जाएंगे, और 200 रुपये की किताब हर बच्चा ख़रीदेगा। जो टीचर हैं वो 1000 या 2000 रुपये की किताब ख़रीदेंगे। इस तरह से उन्होंने ये एक जज्बा बेदार किया टीचर्स के अंदर, बच्चों के अंदर, और इस पे अमल हुआ। बच्चों ने किताबें ख़रीदी, 200-200 रुपये की बच्चों ने किताबें ख़रीदी, ख़ुद मुझसे किताबें ले गए। बल्कि एक चीज़ ये देखने में आई है कि ज़्यादा किताबें जो बिकी हैं वो शायरी की बिकी हैं और नावल बिके हैं। पूरे मेले में जो मैंने महसूस किया है, सर्दी की वजह से मुझे नज़र आया, आप सोच रहे होंगे क्या नाक हो रही है, बहरहाल तो पूरे मेले में सबसे ज़्यादा जो
کتابیں میں نے محسوس کیا ہے فروخت ہوئی وہ ناول اور شاعری. بچہ اگر شاعری کتاب ہے، بھیا شاعری کتاب ہے، انکل پوئٹری کتاب دے دیجئے. تو اس طرح سے بہت شاعری کتابیں بھی کیں. ساحل لدھیانوی کو لوگوں نے خریدا، جگر مراد آبادی کو خریدا، جوش ملیح آبادی کو خریدا اور جاوید اختر کو خریدا لوگوں نے. ان سے مراد مطلب ان کے کلام کو خریدا، ان کی کتابوں کو لیا. اور ناول جو آج کل پاکستان میں بہت اچھے ناول لکھے جا رہے ہیں، جن پہ ڈرامے بھی بن رہے ہیں ٹی وی میں، جیسے میں انمول، آب حیات، خدا اور محبت، پیر کامل، مصحف. تو یہ بہت بکے ناول، سینکڑوں کی تعداد میں بکے. اگر کسی کے پاس 300-400 ناول تھے تو سب کے سب ختم ہو گئے. اتنی سیل ہوئی ہے ناول کی. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ابھی اردو پڑھنے والے بہت ہیں. اور یہ کہنا کہ اردو مر رہی ہے، کہیں اردو نہیں مر رہی، کہیں نہیں جا رہی. ہاں اردو ماری جا رہی ہے، یہ تو ہے. بڑے لیول پہ اگر دیکھیں تو اردو کے ساتھ ناانصافی تو ہو رہی ہے، لیکن عوامی طور پہ اردو نہیں مر رہی ہے. عوام اردو کو زندہ کیے ہوئے ہے، بہت اچھے طریقے سے زندہ کیے ہوئے ہیں. وہاں جا کر دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ ہاں اردو ابھی بہت دیر تک زندہ رہنے والی زبان ہے. کبھی کبھی تو ایسے منظر بھی میں نے دیکھے ہیں کہ 2 چھوٹے بچوں کو عورتیں لے کر آئی ہیں. ایک کا ہاتھ پکڑ رکھا ہے 4-5 سال کا، اور ایک 1.5-2 سال کا گود میں ہے ان کی. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ یار یہ کس طرح کا جذبہ ہے کہ اردو کی کتابیں لینے، اردو کی کتابیں دیکھنے کے لیے یہ اتنے چھوٹے بچوں کو لے کر آ گئی. ظاہر سی بات ہے، یہ جیسا علاقہ یہاں پہ ہے جہاں یہ میلہ بھر رہا ہے، وہاں پہ کوئی بس، کوئی اسٹیشن قریب نہیں ہے. تو یہ کتنا سفر کر کے آئی ہے. اور اس کے حلیے سے بھی لگ رہا ہے کہ یہ کوئی فارچونر یا کریٹا کی ہم سواری نہیں ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ مالکن ہو جو اپنی گاڑی سے آ گئی ہو. تو اس اندازہ ہو رہا ہے دیکھ کر. اب یہ دیکھیں آپ کہ لوکل ٹرین میں 2 بچوں کو لے کے سفر کرنا، پھر وہاں سے اتر کے آٹو کرنا، آٹو سے پھر یہاں پہنچنا، کتنی مشقت کا کام اور خرچے کا کام ہے. لیکن وہ کر رہی ہیں. کس کے لیے کر رہی ہیں؟ اردو کے فروغ کے لیے. وہ اسی لیے آئی ہیں. بہت لوگ دیکھے میں نے فوٹو بھی کھینچا ہے. میں ابھی اس میں ویڈیو میں آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے، فوٹو لگاتا ہوں تو آپ دیکھیے بلکہ ان فوٹوؤں کو. اس میں عورتیں بھی آپ کو نظر آئیں گی، بچیاں بھی آپ کو نظر آئیں گی. اور یہ ایک صاحب تو پیر پہ پلاسٹر بندھا ہوا ہے، وہ پھر بھی آئے ہیں. بڑی یہ خوشی کی بات ہے کہ لوگ کتابوں کے شوق میں اس طرح مشقت آمیز سفر کر کے پہنچ رہے ہیں. بڑی اچھی بات ہے یہ. اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد میرا بس یہی تھا کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ ابھی اردو کے لیے لوگوں میں کس قدر دیوانگی ہے، کس قدر جذبہ ہے، اور وہ کتنا زیادہ فروغ دینے کے لیے اردو کو تیار ہیں، آمادہ ہیں اس پر، اور خرچ کر رہے ہیں، وقت دے رہے ہیں. لیکن یہ جذبہ سب میں نہیں ہے، ہوتا بھی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی جذبہ سبھی لوگوں میں پایا جائے، مگر اکثریت میں تو ہونا چاہیے نا. زیادہ تر لوگ ایسے ہونے چاہیے جو اردو کے فروغ کے لیے کوشاں رہیں، اس کے لیے کوششیں کریں اور وقت نکالیں، خرچ کریں. مگر ایسا ہے نہیں. یہ مہاراشٹر کے لوگوں میں تو ہے، پہلے بھی دیکھ چکا ہوں، اس بار بھی دیکھا ہے. ممبئی تقریباً ہر سال جانا ہوتا ہے. بہترین شہر ہے، بہترین لوگ ہیں وہاں کے، بہت اچھے لوگ ہیں. ایسا دل لگتا ہے کہ وہاں سے واپس آنے کا جی بھی نہیں چاہتا. اتنے اچھے لوگ ہیں ممبئی کے. اس بارے میں انشاءاللہ کبھی پھر ویڈیو بناؤں گا، وہاں کے لوگوں کے بارے میں، وہاں کے ماحول کے بارے میں. فی الحال تو ہمیں کتاب میلہ کی اور اردو کی بات کرنی ہے. وہاں جو سب سے زیادہ افسوس ہو رہا تھا دیکھ کر لوگوں کو، جو خوشی ہو رہی تھی، وہ خوشی اپنے ساتھ ساتھ ایک افسوس بھی لے کر آ رہی تھی. وہ افسوس کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ یہاں کے لوگ کتنے اچھے ہیں. یہ کیسی عورتیں ہیں جو اپنے بچوں کو لے کر آئی ہوئی ہیں. یہ ٹیچریں اپنے بچوں کو لے کر آئی ہیں اور یہ انہیں گائیڈ کر رہی ہیں، انہیں بتا رہی ہیں کہ کون سی کتاب خریدنی ہے، کون سی نہیں خریدنی ہے. ہمارے ہاں کا تو ماحول ایسا ہے، مطلب ہمارے یہاں سے مراد یہ پوری پٹی سمجھ لیجیے آپ. میں دیوبند میں رہتا ہوں. دیوبند میں سب سے زیادہ کتب خانے ہیں تقریباً اطراف میں. دلی کو چھوڑ دی، دلی میں تو ہیں زیادہ، بڑا شہر ہے. لیکن دلی کے بعد ہندوستان میں شاید سب سے زیادہ کتب خانے دیوبند ہی میں ہوں گے. مگر یہاں پر بھی کوئی نہیں، شہری تو پڑھتے ہی نہیں ہیں. صرف مدارس ہیں، ان میں پڑھنے والے طلبہ ہیں جو کتابیں خریدتے ہیں اور جن کی وجہ سے کتب خانے چل رہے ہیں. ورنہ تو بھائی ایسا حال ہے کہ بالکل سنسان، ویران، بنجر. شہر کے لوگ تو کتب خانے پر چڑھ کر بھی نہیں دیکھتے کہ صرف یہی دیکھ لیں ہمارے شہر کے کتب خانوں میں بک کیا رہا ہے، کون کون سی کتابیں ہیں،
کہ کون ان کو لکھنے والے ہیں، یا وہ جو مشہور ادبی لکھنے والے ہیں کیا وہ کتابیں بھی دیوبند میں دستیاب ہیں، یا صرف مدارس میں پڑھنے والی کتابیں دیوبند میں ملتی ہیں۔ کوئی نہیں کچھ دیکھتا، شہروں کے لوگ نہیں آتے، لوگ تو کیا عورتیں بھی نہیں آتی، کوئی نہیں آتا، نہ بچے آتے ہیں۔ جس طرح سے عورتیں ہر مہینے تقریباً بازاروں میں جا کے اپنے لیے سوٹ خریدتی ہیں، جوتا خریدتی ہیں، اور انہیں فکر رہتی ہے کہ نہیں اب شادی آنے والی ہے، یہ سوٹ تو پرانے ہو گئے، نئے سوٹ پہننے ہیں شادی میں، یہ فکر اگر انہیں علم کو لے کر ہو جائے کہ میں اپنے بچوں کو کون سی کتاب پڑھاؤں، نہیں یہ 4 کتابیں جو گھر میں رکھی تھی تو میں نے پڑھا دی ہیں پچھلے 4-5 مہینے کے اندر، اب بچوں کو کوئی نئی کتاب پڑھانی ہے تو آج بازار جاؤں گی تو بچوں کے لیے نئی کتاب لے کر آؤں گی، یہ جذبہ نہیں ہے، کسی میں نہیں ہے، 1% بھی نہیں ہے۔ کمال اس بات کا ہے، یہ افسوس کی بات ہے کہ 1%، صرف 1% بھی عورتیں ان دیوبند میں کتابیں نہیں خریدتی، نہیں دیکھتی، نہ انہیں بچوں کی فکر ہے، اور اسی وجہ سے تربیت نہیں ہے۔ الزام پھر اسکول پہ ڈال دیا جاتا ہے کہ اسکول میں اچھا انتظام نہیں ہے۔ بھائی ماں باپ کی بھی تو ذمہ داری ہے، ساری ذمہ داری ٹیچر کی تھوڑی ہے، آپ خود بھی تو کچھ کیجئے۔ کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو دیوبند کے کتب خانوں کا راؤنڈ لگاتا ہو یا لگاتی ہو اور وہ کتابیں دیکھتی ہو کہ بھائی میں اپنے بچوں کے لیے کون سی کتاب خریدوں، یا کتب خانے والے سے مشورہ کریں کہ آپ کی نظر میں کوئی ایسی کتاب ہے جو تربیت کے موضوع پہ ہو اور ہم اپنے بچوں کو کیا پڑھائیں، سیرت کی کوئی آسان کتاب دیجیے تاکہ ہم اپنے بچوں کو بتا سکیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں، کون سی کتاب ایسی ہے جو آسان زبان میں ہے جسے ہم پڑھ سکیں اور اپنے بچوں کو بتا سکیں۔ کوئی نہیں آتا، باہر کے لوگ آتے ہیں، شہر کا کوئی نہیں آتا، یہ افسوس کی بات ہے۔ ممبئی میں دیکھ کر اتنی خوشی ہوئی کہ بتاؤ کس طرح دور دور سے، مطلب کرجت سے اور رائے گڑھ سے اتنی دور دور سے لوگ ممبئی میں آئے ہیں، بھیونڈی سے آئے ہیں، انکلیشور سے آئے ہیں، تڑکیشور سے آئے ہیں، گجرات کے سورت وغیرہ سے ممبئی لوگ پہنچے ہیں، 2-3 گھنٹے کا سفر کر کے لوگ پہنچے ہیں ممبئی، لیکن پہنچے ہیں، انہیں شوق ہے، وہ کتابیں خریدی ہیں، انہوں نے پڑھی ہیں۔ الحمدللہ میری ساری کتابیں بک گئیں، میں جتنی بھی کتابیں لے گیا تھا مشکل سے 15 نسخے بچے میرے، ذکر خیر 10 بچی اور یادداشت بخیر 5 بچی، باقی چاہتوں کا شہر سب بک گئی جتنی لے گیا تھا۔ فی الحال جو میرا شعری مجموعہ ہے وہ سب فروخت ہو گیا، ذکر خیر یادداشت بخیر بھی فروخت ہوئی، مسلم پرسنل اللہ پر اعتراضات 2-3 تھی وہ بک گئیں، شاہنامہ اسلام مولانا امین عثمانی کا تھا وہ فروخت ہوا، اور یہ مارکہ نور و ظلمت یہ سب فروخت ہو گئی۔ تو اللہ کا شکر ہے ساری کتابیں بکی، وہ ظاہر سی بات ہے وہاں آنے والوں نے ہی لی ہیں اور وہ انہیں پڑھیں گے، اور بہت اچھا ریویو بھی ملا مجھے، خاص طور سے شروع کے 3 دن تو اچھے نہیں گزرے تھے، لیکن تیسرے دن چاہتوں کا شہر میری کتاب ایک صاحب لے گئے، اور پھر انہوں نے جو ہے 2 دن بعد واپس آئے اور کہنے بھائی وہ تو مجھے بہت مزہ آیا، ایسی ویسی، خیر انہوں نے بہت تعریف کی کتاب کی، پھر وہ اور لے گئے کتابیں کہ اپنی سب ایک ایک دے دیجئے، جتنی بھی آپ کی کتابیں ہیں سب دے دیجئے ایک ایک، وہ بھی لے گئے وہ۔ اور ایک روز ایوب علی خان صاحب حیدرآباد کے رہنے والے ہیں ویسے تو، لیکن وہ کینیڈا میں رہتے ہیں، تو وہ آئے اور انہوں نے کتابیں دیکھی، وہ لے نہیں رہے تھے لیکن میرے اصرار پر انہوں نے چاہتوں کا شہر مجھ سے خرید لی، وہ لے گئے، انہیں امید نہیں تھی کہ کتاب اتنی اچھی ہوگی، وہ اللہ کا شکر احسان ہے کرم پروردگار کا کہ کتاب انہیں پسند آئی، اور انہوں نے جس شام مجھ سے لے گئے تھے اسی شام پوری کتاب پڑھ لی، رات میں پوری کتاب پڑھنے کے بعد صبح انہوں نے فیس بک پہ اس پہ تبصرہ لکھا اور اس کی خوب تعریف لکھی، میں اسکرین شاٹ ابھی لگا دیتا ہوں، ویڈیو میں آپ دیکھیے، اس کی انہوں نے تعریف کری کتاب کی، جس سے مجھے بڑا فائدہ ہوا، اور ان کا تبصرہ فیس بک پہ پڑھنے کے بعد بہت سارے لوگ آئے میرے پاس وہاں کتاب میلہ میں، لوگوں نے کہا کہ وہ جو ابھی انہوں نے فیس بک پہ ریویو دیا ہے جس کتاب کا وہ کتاب دیجیے ہمیں، کون سی ہے، چاہتوں کا شہر۔ تو اللہ کا شکر ہے میں 25-30 لے گئے تھے، سب کی سب فروخت ہو گئیں، لوگوں نے بڑا سراہا، بڑا پسند کیا، پھر لوگ تو باقاعدہ پھر تو جب پتہ چلا کہ سب میری کتابیں ہیں تو لوگ آنے لگے، فوٹو ووٹو کھنچوانے لگے، اور پھر لڑکی آئیں کہ اس پہ لکھ کے دیجیے، آپ آٹوگراف کر کے دیجیے۔ تو ایک بہت اچھا تجربہ رہا ممبئی اردو کتاب میلہ کا، مزہ آیا، بہت خوشی ہوئی، اور میں چاہتا ہوں، یہی میری خواہش بھی ہے کہ سب لوگ اس طرح پڑھنے کی طرف توجہ کریں، مطالعے کا شوق خود بھی رکھیں اور بچوں کے اندر بھی پیدا کریں۔ اگر آپ بچوں کو کتاب پڑھ کر سنائیں گے تو ان کے اندر مطالعے کا شوق پیدا ہوگا، یقین کریں 10 دن آپ بچوں کو رات کو کتاب پڑھ کر سنائیں، صرف آدھا صفحہ سنائیں یا 1 صفحہ سنائیں، 11ویں دن وہ خود کہیں گے بچے کہ ابی یا امی جو بھی سنا رہے ہیں کہ وہ چلیے سونے کا ٹائم ہو گیا کتاب سنائیے ہمیں، یہ بچے خود کہیں گے آپ سے، انہیں عادت ہو جائے گی سننے کی۔ لیکن اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی، سنانا پڑے گا، جب آپ پڑھیں گے تبھی بچے بڑھیں گے، ایسا نہیں ہے کہ آپ خود تو پڑھیں نا، خود تو پڑھائیں نا بچوں کو اور اسکول کے سر الزام ڈال دیں سارا، یہ بات مناسب نہیں ہے۔